آج جی بہت ہی مزیدار آلووں کے ٹی ٹائم سنیک تیار کیے ہیں، بہت مزیدار کرکرے خستہ سے۔ اور یہ کیسے بنائے ہیں، کس طرح اس کو ہم نے تیار کیا ہے، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے ہنستے مسکراتے خوش و خرم ہوں گے۔ آج میں آلووں سے بہت ہی مزیدار قسم کا ٹی ٹائم سنیک تیار کر رہی ہوں۔ اس کے لیے میں نے 3 عدد آلو لیے ہیں، جس کو اچھی طرح دھونے کے بعد چھیلا ہے، اور پھر اس کو اس طریقے سے اس کے ایک آلو میں سے 6 پیس بنا لیے ہیں۔ نہ بہت موٹے چاہیے مجھے اور نہ بہت پتلے۔ تو اور اس کے بعد اس کو اچھی طرح کئی پانیوں میں دھویا ہے تاکہ اس کا سٹارچ نکل جائے۔ یہ دیکھیں پانی بالکل صاف ہو گیا ہے۔ اب ہم اس کو کسی کپڑے پر رکھ کے اچھے طریقے سے سکھا لیتے ہیں آلووں کو۔ آلووں کو سکھا لیا ہے اچھے طریقے سے، اور اب ہم نے گھی کو گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا، اور گھی ہمارا جو ہے وہ گرم ہو چکا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، گھی گرم ہو گیا ہے، اس میں آلو ڈالتے ہیں، اور میڈیم آنچ پر اس کو ہم فرائی کریں گے تاکہ آلو جو ہیں وہ گلنے بھی شروع ہو جائیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں عام آلووں کو اس طرح فرائی کرنے کے بعد ہم نے نکال لیا ہے۔ اب ہم کسی کٹوری کی مدد سے یا کسی پلیٹ کی مدد سے یا جس طرح بھی آپ مناسب سمجھیں ان کو پریس کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان کو دبا کر بہت احتیاط کے ساتھ آپ پریس کرتے جائیے اس طریقے سے، سارے کر لیں گے ہم اس طرح۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے میں ان کو ہلکے ہاتھوں سے دبا کر پریس کر لیا ہے، اس کو چپٹا کر لیا ہے۔ اب ہم اس کو دوبارہ سے فرائی کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہلکے ہاتھوں کے ساتھ ان کو اٹھا کر ہم نے دوبارہ فرائی کرنا ہے۔ کرسپی ہو جائیں گے بہت۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو میں نے دوبارہ سے فرائی کر لیا ہے، یہ بہت ہی کرکرے کرسپی ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں سارے ان کو دوبارہ فرائی کر لیا ہے میں نے، اور یہ بہت ہی اچھے مزیدار سے کرکری ہو گئے ہیں۔ اور اب ہم اس کو ٹیسٹ دینے کے لیے اس کا مسالہ تیار کرتے ہیں۔ ہم نے 2 چائے کے چمچ ہاں خشخاش لی ہے، آپ تل کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ 2 چائے کے چمچ ہم نے پسا ہوا گرم مسالہ لیا ہے، 1/2 چائے کی چمچ ہم نے نمک لیا ہے، آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق لے سکتے ہیں۔ کلر کے لیے تھوڑی سی ہلدی لی ہے، 1/2 چائے کی چمچ ہم نے لال مرچ پاؤڈر لیا ہے، 1/2 چائے کی چمچ پسا ہوا گرم مسالہ ہے، 1/2 چائے کی چمچ ہم نے چلی فلیکس لی ہیں۔ ریڈ چلی فلیکس بہت اچھا کلر آتا ہے، بہت مزے کی لگتی ہیں۔ اور 2 چمچ ہم نے چائے کے چاٹ مسالہ لیا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے یہ کرنا ہے، یہاں پین میں ہم نے ایک کھانے کا چمچ جو ہے گھی ڈال کر رکھ دیا ہے۔ اس میں ہم خشخاش ڈال کر اس کو تھوڑا سا بس ہلکا سا بھونیں گے، اس کو بہت زیادہ براؤن نہیں کریں گے ہم، ورنہ ٹیسٹ خراب ہو جائے گا اس کا۔ اور اس کے بعد ہم اپنے باقی مسالہ جات ڈالیں گے اور اس کو فرائی کریں گے۔ مسالوں کا کچا پن جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ ایک سے 2 منٹ کریں گے، بہت زیادہ نہیں کریں گے تاکہ مسالے جلے نہ۔ یہ فرائی ہو گئے ہیں، اب ہم اس میں آلو شامل کرتے ہیں۔ ہم نے گھما کر اچھے طریقے سے ہر چاہیں گے کہ ہم ہر آلو پر مسالہ لگ جائے۔ یہ دیکھیے تمام آلووں پر مسالہ لگ گیا ہے، بہت اچھے سے ہم نے اس کو مکس کیا ہے۔ اب ہم اس کو ڈش میں نکالتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے یہ بہت ہی مزیدار قسم کے ٹی ٹائم سنیک آلووں کے تیار ہو چکے ہیں، بہت ہی کرکرے، بہت مزیدار قسم کے۔ آپ بھی جلدی سے بنا کر کمنٹس کر کے بتائیے آپ کو ریسیپی کیسی لگی، اور اگر ریسیپی اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ مجھے کمنٹس میں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔